دامن کی پر ہوا چاہیے، کے دامن کی پر ہوا چاہیے، ان کے دامن بابا بابا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہدائے کربلا کانفرنس، نعرہ تکبیر، بہت اچھا ماشاءاللہ، بہت اچھا بول رہے ہیں آپ، اتنا ڈنڈی ماریے گا تو مولانا لوگ کیسے پڑھے گا، ہے کہ نہیں؟ ڈنڈی نہیں ماریے، میں شروع کر رہا ہوں پھر سے، کہ وہ سزا جا رضا کے دیوانے، ماشاءاللہ آپ لوگ آگے والے لوگ بول رہے ہیں، پیچھے والے سوچ رہے ہیں کہ مولانا پڑھ کر کے بیٹھیں گے تب ہم بولیں گے، ایسا نہیں بھیا میرے، آپ آج بول لیجیے، واپس سے بولیے جھوم کے سبحان اللہ، سماعت کریں، کہ وہ سزا جا سارے لوگوں نے ہاتھ اٹھے اور زبان کھلے، چل جائے گا بولیے دھیرے سبحان اللہ، جلسے کے صدر صاحب خطیب و امام قاری چشان، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں پھر اس مطلب کو پڑھتا ہوں اور دوسرے انداز سے پڑھتا ہوں، آپ لوگ کس قدر سنتے ہیں سنیے، واپس سے بولیے جھوم کے سبحان اللہ، سماعت کر لیں، محبت سے بولیے جھوم کے سبحان اللہ، ماشاءاللہ سب لوگ ایک دم بیدار ہیں، ماشاءاللہ یہ تمام علماء ہیں سنت کے حوالے سے، آپ کے حوالے پر سماعت کیجیے، محبت سے بولیے جھوم کے سبحان اللہ، ہاں ہارون صاحب سنیے گا، آپ کے مطلب کا شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں، کیونکہ آپ جس بھی ہیں ایک شعر میں پڑھتا ہوں، سنیے محبت سے ایک بار بولیے جھوم کے سبحان اللہ، کہ اعلی حضرت کا نعرہ
اتنے ہی کافی ہے. اب میں دنیا شرم قبط کا جلدی جلدی کروں گا. پہلے ہی ڈنٹی اشارہ کر دیا گیا, لال جھنڈی دکھا دیے گئے. ماشاءاللہ اللہ جو لوگ تیار بیٹھے ہیں, میں قبط کا شیر پر ہوں. ارے پر ہیں پر ہیں سب لوگ, حسینی کمیٹی والے لوگ ہیں. میں دنیا شیر پر لیتا ہوں. اب سے بولیے جھنڈے سبحان اللہ. کھل جاتا ہے سب کا حسینی, تیار ہو جائیں حسینی. حسینی کمیٹی کے لوگ ایکدم بیدار تیار ہیں. میں آپ کے مطلب کا شعر پڑھنے جا رہا ہوں, سنیے. کھل جاتا ہے سب کا چاہیے تھا. اگر آپ نے سنا نہیں, میں پھر سے شروع کر رہا ہوں. علی ایک سے اور کام پڑھیں گے, لیکن میں پھر سے پڑھوں گا. آپ تیار رہیے, میں چاہوں گا کہ آپ مجھ تک پہنچے. آپ سے بولیے بولیے سبحان اللہ. مت شیر سن لیں. محبت سے بولے یا حسین, اور محبت سے بولے یا حسین. کم سے کم تعداد جنہیں ہم لشکر والے ہیں, کم سے کم تعداد جنہیں ہم لشکر والے ہیں. بولیے جھوم کے یا حسین. میں ایک مطلع ہی ایک شعر پڑھوں گا. محبت سے بولیے جھوم کے سبحان اللہ. ایک دفعہ اور کہہ لیجیے یا حسین. سنات کریں حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. کم سے کم تعداد جن کے ہم لشکر والے ہیں, ہم لوگ بہادر والے ہیں, ہم لوگ بہادر والے ہیں. Yeah.
اللہ